بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ساہیوال کے نواحی علاقے میں ایک کبڈی میچ منعقد ہوا جس میں ساہیوال اور فیصل آباد کی ٹیموں نے شرکت کی. ہمارے نمائندہ خصوصی شہزیب جتوئی کے مطابق ساہیوال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اتنے بڑے کبڈی میچ کا انعقاد کیا گیا جس کے مہمان خصوصی شہزاد خان ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی، سجاد ناصر رہنما پی ٹی آئی ٹکٹ ہولڈر، حاجی محمد عاصم چیئرمین کنسٹرکٹر ایسوسی ایشن ڈویژن ساہیوال، سید محمد علی بخاری سیکرٹری اطلاعات و نشریات پاکستان پیپلز پارٹی ساہیوال، رانا محمد افضل چیئرمین یونین کونسل تھے. اس میچ کے آرگنائزر چودھری محمد صدیق جٹ تھے. یہ میچ انتہائی جوش و خروش سے منعقد ہوا جس میں فیصل آباد کی ٹیم نے دلچسپ مقابلے کے بعد میچ جیت لیا. آخر میں مہمان خصوصی نے جیتنے والی ٹیم کو وننگ ٹرافی اور کھلاڑیوں کو شیلڈز بھی دی.